تمام بڑی سیاسی جماعتوں اور سیاسی شخصیات میں نام سابق صدر آصف علی زرداری کا، پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما۔ کچھ دیر پہلے انہوں نے میڈیا سے تفصیلاً کچھ گفتگو کی، اس کا ایک حصہ ہم آپ سے شیئر کر رہے ہیں۔ جب ہم نے حکومت سنبھالی تو وہ امداد تقریباً ڈرائی اپ ہو چکی تھی امریکہ سے، اور ان کے حالات دوبارہ ویسے ہو گئے تھے، مگر ہم نے چیلنج اٹھایا، چیلنج لیا، کوئی کرنسی ڈیویلیویشن نہیں کی۔ ان فیکٹ آپ کے پاس ویٹ رائٹس ہو رہے تھے، میں نے ویٹ کی پرائسز بڑھا دی رادر دین ڈیکریز کرنے کی، تو نیکسٹ ایئر اراؤنڈ آپ کے پاس اتنی ویٹ ہوئی کہ ہمارے پاس ایکسپورٹ کرنے کے لیے۔ اب ہم نے ایک پرنسپل فیصلہ کرنا ہے کہ یا ہم انڈسٹریل کنٹری ہیں، یا ہم ایگرو انڈسٹریل کنٹری ہیں، یا ہم فیوچر میں کس سمت میں جا رہے ہیں۔ میری نظر میں تو ہم ایگرو انڈسٹریل کنٹری ہیں، ایگریکلچر پہ ہم جی سکتے ہیں۔ ہمارے کو جو بھی آپ کو بتایا جاتا ہے کہ 3% آپ کی گروتھ ہے پاپولیشن کی، وہ میں نہیں مانتا۔ اس وقت آپ کی پاپولیشن 300 ملین ہے، چاہے کوئی بھی کچھ کہہ دے کہ 220 ہے، 240 ہے۔ اب یہاں سے آپ حساب کرو کہ آپ نے پاپولیشن نے گرو ہونا ہے، تو آپ کو اپنے کھانے کے لیے، یہ تو چھوڑیں کہ ایکسپورٹ ہم کریں گے، اپنے کھانے کے لیے جو 5 سال میں اور 10 سال میں آپ کو چاہیے ہوگا، اس کا حساب کسی نے نہیں کیا۔ آپ حساب کرتے ہیں نا کہ میرے 3 بیٹے ہیں، 3 بیٹوں کی میں نے شادیاں کرانی ہیں، ان کا یہ حساب کرنا ہے، وہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، تو پہلے ہی آپ کی بیگم بچانا شروع کر دیتی ہے۔ ہم نے کسی نے پاکستان میں حکومتوں میں ہمیں اتنی بے اعتباری ہے اپنے اوپر بھی اور ملک پہ بھی کہ کسی نے نہ بچانے کی سوچی ہے، نہ سنبھالنے کی سوچی ہے، نہ کوئی ایسی فیوچرسٹک پالیسی لانے کی سوچی ہے۔ بالکل ہمارے دور میں ہم لائے تھے فار فیوچرسٹک پالیسیز جو میاں صاحب کو پسند نہیں آئی، اور میاں صاحب کے آنے سے وہ ختم ہو گئی، مگر اب بھی وہ لائی جا سکتی ہیں۔ سابق صدر آصف علی زرداری میڈیا سے بات کر رہے تھے، ان کا کہنا تھا کہ ہماری ریفارمز کے نتیجے میں پاکستان کی ایگرو اکانومی بہتر ہوئی تھی، اور ایک خاص بات کی طرف انہوں نے اشارہ کیا کہ بدقسمتی سے پاکستان دنیا کے ان ممالک میں شمار ہوتا ہے جہاں انتہائی تشویشناک حد تک آبادی میں اضافے کی شرح بڑھتی جا رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ان کے اندازے کے مطابق تقریباً 30 کروڑ تک پاپولیشن پہنچی ہے، اس میں اضافہ ہو رہا ہے، اسی حساب سے ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا گیپ، فوڈ سپلائی کا، پانی کی فراہمی کا، سڑکوں پر ٹریفک، رہائش کے مسائل، سیوریج کے مسائل، ان معاملات کو بھی قومی سطح پر اہمیت دینے کی ضرورت ہے۔ اور اس بات کا بھی ان کا کہنا ہے کہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ ہم ایگرو انڈسٹریز کی طرف جا رہے ہیں یا انڈسٹریل ریولوشن لانا چاہتے ہیں، اور ٹھوس بنیادوں پر اقدامات کی ضرورت ہوگی۔ ہم بات کر رہے تھے کچھ عالمی خبروں کے حوالے سے، تو اب ہم امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ امریکہ روس کے ساتھ ایٹمی ہتھیاروں سے متعلق تاریخی معاہدے سے دستبردار ہو جائے گا، جبکہ روس